یہ دیکھیں کتنا اچھا بز باز ہوں. السلام علیکم, کیا حال ہے؟ امید رکھتی ہوں آپ ٹھیک ہوں گے. میں بھی ٹھیک ہوں شکر الحمدللہ. یہ دیکھیں کتنے پیارے بازو ہیں اور کتنے پیارے ڈیزائننگ ہے ماشاء اللہ سے. یہ دیکھیں کتنے موتی لگے ہوئے ہیں, کتنی اچھی ڈیزائننگ ہے, بہت پیاری ڈیزائننگ ہے. یہ ضرور دیکھیے گا اور ایسا بنائیے گا, بہت پسند آئے گا آپ کو. بس اب یہ